बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, WM न्यूज़ हब के साथ आपका मेज़बान अर्शद जाफरी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, अगर आप मुल्तान में रहते हैं और मुल्तान में रहते हुए आपकी गाड़ी ख़राब हो जाती है, पेट्रोल ख़त्म हो जाता है या कुछ भी उसके अंदर मसले मसाइल होते हैं, तो आपने 1915 पर कॉल करनी है और जो है आपके पास ट्रैफिक रेस्क्यू आ जाएगी और आपकी जो है वहाँ पर मदद करेगी और आपको जो भी सहूलियात फराहम करनी होगी तो वहाँ पर ट्रैफिक के जो अफसर होंगे वो आपको फराहम करेंगे। और ऐसी चीज़ जो है पहली दफ़ा हमने देखने को मिली है और मुल्तान में खसूसी तौर पर इसका जो है इश्तराक हुआ और इसको जो करने के लिए जो इसके बानी हैं वो सिटी मुल्तान सरदार मुबारक खान साहब हैं। हजूर, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। आवाम की खिदमत के लिए ये क्या आपने जो है एक नई चीज़ लॉन्च की कि पहले लोग तो डरा करते थे जी वो ट्रैफिक वाले खड़े हैं, हम यहाँ से गाड़ी निकाल के निकल जाते अब तो फ़ोन करके बुलाएंगे जी मेरी गाड़ी का ये मसला हो गया। ऐसे ही है जी। मैं समझता हूँ कि ये सर्विस होनी चाहिए। हमारी जितनी डेवलप्ड नेशंस हैं उनमें ये चीज़ होती है। हमने अपना ट्रैफिक हेल्प यूनिट जो है ये बड़ा ही फंक्शनल किया। इसमें हमने रिसोर्सेज एलोकेट किए, अपने उन ऑफिसर्स को भी शामिल किया इस स्क्वाड में जिनकी कुछ यानी मेडिकल की कुछ तालीम थी, तो उनके रिफ्रेशर कोर्स करवा के उनको शामिल किया ताकि अगर खुदा न खास्ता कहीं कोई एक्सीडेंट हो जाता है तो जो फर्स्ट एड होती है वो इमीडिएटली हम प्रोवाइड कर सकें। इसके अलावा जैसे आपने खुद ही मेंशन कर दिया कि अगर आपकी गाड़ी ख़राब हो जाती है, आप फैमिली के साथ हैं, ख़वातीन हैं आपके साथ, बच्चे हैं, प्रॉब्लम है, या ख़वातीन देमसेल्व्स, अब तो हम लाइसेंसेस इतने इशू कर रहे हैं तो हम ये चाहते हैं कि वीमेन एम्पावरमेंट भी हो, तो वीमेन के लिए हमारी लेडी ऑफिसर्स भी मौजूद हैं, वो इन चीज़ों पे बड़ा अच्छा काम कर रही हैं, ड्राइविंग सिखा भी रहे हैं हम और फिर लाइसेंसेस भी इशू कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ा ज़रूरी था हमारी सोसाइटी में, हमारे रोड्स पे ये वाला जो हेल्प है ये होना बहुत ज़रूरी था और ये फंक्शनल हो गया है। तो आई होप कि ये बहुत अच्छा काम करेगा इंशाल्लाह। अच्छा, आवाम जो है 1915 पर कॉल करेगी तो कितनी देर के अंदर सरदार साहब वो वहाँ पर उनकी मदद के लिए पहुँच जाएंगे? ये हमने जो है वो मोबाइल सर्विस रखी है। ठीक है, यानी वो ऑल टाइम अलर्ट होंगे, 24/7 हमारा रोड पे भी मौजूद होंगे और जितना मिनिमम टाइम लग सकता है वो मिनिमम टाइम में वहाँ इंशाल्लाह पहुँचेंगे हम। मैं समझता हूँ कि 2 to 3 मिनट्स वुड बी एनफ, क्योंकि वो बाइक्स पे होंगे, हैवी बाइक्स उनको दिए गए हैं और क्योंकि गाड़ी तो फिर भी एक वो होता है कि गाड़ी कहीं फंस जाती है या उसका क्रूज थ्रू करना थोड़ा मुश्किल होता है, तो जो बाइक्स पे वो स्पीडली पहुँचेंगे और हमने ये टाइम रखा है कि मैक्सिमम 3 मिनट्स में इंशाल्लाह हमारी जो हेल्प है उससे बिफोर दैट बल्कि कोशिश करेंगे कि हम जल्द से जल्द पहुँचें। अच्छा सरदार साहब, अपर पंजाब से लोअर पंजाब जो है वो काफ़ी डाउन था और हमने देखा जब से आप आए हैं तो काफ़ी चीज़ें जो हैं चेंज हुई हैं। AI जनरेटेड आपने कैमरास लगवाए हैं और सेफ सिटीज़ जो है वो रोड भी बनवाए हैं और लाइटिंग वगैरह भी जो है सड़कों पे हो रही है। तो इसका जो है इनिशिएटिव कैसे लिया? मुल्तान को जो है क्या कोई ख़ास मोहब्बत है आपकी मुल्तान से? मुल्तान में पढ़ते रहे हैं जी हम। अच्छा, यहाँ स्टूडेंट रहे हैं। तो बहरहाल कहने का मतलब ये है कि आप जहाँ जाएं बीइंग ऑफिसर तो आपको वहाँ प्रॉपरली काम करना चाहिए। मैं समझता हूँ कि पता चलना चाहिए कि आपने कुछ काम किया है उस सोसाइटी के लिए, आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपको निभानी चाहिए। ये एक जो है मैं समझता हूँ कि ये आपका एक कॉन्शियस लेवल होता है जो कि ज़रूरी है, ऑफिसर में होना बहुत ज़रूरी है। 8-9 महीने हो गए सरदार साहब आपको यहाँ मुल्तान में आए हुए और हमने देखा है कि आप 16 घंटे 18 घंटे जो है ऑफिस में रहते हैं या फील्ड में होते हैं। घर की याद नहीं आती आपको? घर के लिए तो छुट्टी लेके जाना पड़ता है ना वो तो डेफिनेटली वो तो बेसिक इम्पेरेटिव्स में है, तो घर तो जाना होता है लेकिन प्रॉपर कोई लीव लेके जाते हैं तो तब जाते हैं, अदरवाइज़ तो आम हालात में तो डेफिनेटली ये इतनी डिमांडिंग जॉब है तो मैं समझता हूँ वन शुड बी ऑनेस्ट टू हिज यू नो। अच्छा, आपका ट्रैफिक पुलिस में ये पहली दफ़ा जी है? पहला एक्सपीरियंस है। इससे पहले मैं मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में DPO रहा हूँ, SSP इन्वेस्टिगेशन रहा हूँ, SSP इन्वेस्टिगेशन पंजाब रहा था, जेंडर क्राइम में मैंने काम किया था। तो
آلموسٹ 5 ڈسٹرکس میں ڈی پی او رہا، بلوچستان میں 3 ڈسٹرکس میں رہا، پنجاب میں 2 ڈسٹرکس میں رہا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ آفیسرز کو، ہمارے ینگ آفیسرز کو ٹریفک میں آنا چاہیے، ایٹ لیسٹ ایک دفعہ آنا چاہیے، کیونکہ اس کے جو اپنے ڈائنامکس ہیں ٹریفک کے وہ عام لا اینڈ آرڈر اور کرائم کنٹرول سے تھوڑے ڈفرینٹ ہیں، تو اس کی اورینٹیشن ہونا بھی ضروری ہے. اچھا سردار صاحب، جہاں پر آپ کے اچھے کام جو ہیں وہ عوام سراہ رہی ہے، وہاں پر لوگوں کے کچھ مسائل بھی ہیں کہ جس طرح ہم نے دیکھا کہ پچھلی رپورٹ کے مطابق ہر 15 منٹ کے بعد جو ہے نا صرف ملتان شہر کے اندر ایک ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، اور پچھلے مہینے میں ہم نے دیکھا کہ 2661 جو ہیں ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں، اور اس میں 300 سے زائد جو ہیں لوگ انتقال بھی فرما چکے ہیں. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ جو رپورٹ ہے یہ صرف ملتان کی نہیں ہے، اوورآل پنجاب میں آئی ہے. تو ملتان کا شیئر بہت کم ہے اس میں. اچھا، لیکن جہاں تک کازز آف ایکسیڈنٹس ہم اگر وہ کریں، ڈٹرمن کریں، تو بیسائڈز ادر کازز ہمارا جو ٹیمپرامنٹ ہے نا، وہ بھی ہماری قوم کا وہ تھوڑا ایک ون آف دا کازز ہے. یعنی ہم شارٹ کٹ چاہ رہے ہوتے ہیں، کوئی نہ کوئی جہاں سے جتنی ایک اویلیبل جگہ ہوتی ہے، اس طرح کے کوئی ایگزسٹینشیلسٹ موڈ میں ہے ہماری قوم کہ ہم چاہ رہے ہوتے ہیں جہاں سے جتنا وہ ہو سکے، چاہے باقی لوگوں کے لیے کتنا ہی نقصان ہو جائے. اب ایک تو یہ چیز ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہاں اربن سینس بھی کم تھی، آپ ایسے کہہ لیں کہ وہ جو ایک روڈ سینس ہوتی ہے نا، ہماری چونکہ مینول ٹریفک ریگولیشن تھی، اب ہم الیکٹرک سگنلز کی طرف آ رہے ہیں. تو اب تو یہ ملتان شہر کے اندر 3-4 جگہوں پہ ہمارے سگنلز آپریشنل ہو چکے ہیں اور لگ چکے ہیں، اور بڑے یونیک اور ماڈرن سگنلز بھی لگ چکے ہیں. یہ بھی ایک ریزن تھی کہ انرولی ٹریفک تھی، مینول تھی، تو ہمارے لوگوں کو ریسٹرینٹ یا سٹاپ کا کانسیپٹ ہی نہیں تھا، بالکل، انلیس کہ آپ اس کو بلاک کریں روڈ کو. تو وہ سمجھتے تھے اگر آپ ان کو روکتے ہیں، کہ کوشش بھی کرتے تھے تو پھر بھی وہ سلپ ہو جاتے تھے. تو اب یہ جب ایک جو سگنل ہے اس کی لائٹ جب ریڈ ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بھئی آپ نے رکنا ہے. تو یہ والا جو ریسٹرینٹ ہے، یہ جو رکنا ہے، یہ جو ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، لرننگ ہے، یہ جب ہمارے لوگوں کی ہو جائے گی، کمیوٹرز کی، تو میرا خیال ہے کہ اس سے بڑا فائدہ ہوگا. چیزیں ہم اچھا سردار صاحب، ایک اور چیز ہم نے دیکھا کے مارٹ کے باہر پہلے جو ہے بڑی ٹریفک ہوا کرتی تھی، اب جو ہے یہ چیزیں بڑی اچھی ہو گئی ہیں آپ کے اس سے ایکشن لینے سے. لیکن وہاں پر اگر کوئی شخص جو ہے گاڑی کھڑی کرتا ہے اور پارک کرتا ہے وہاں پہ سڑک پر، تو اس کی گاڑی جو ہے نا اٹھا کر لے جاتے ہیں، وہ تو ہمارے لفٹر لے جاتے ہیں وہ. لیکن اس کے برعکس آپ کے ساتھ ہی کچہری کے جو ہے باہر وکلا حضرات کی گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں. ابھی جب میں آ رہا تھا تو آدھی سے زیادہ سڑک پہ گاڑیاں کھڑی ہوئی، ان کو کیوں نہیں اٹھاتے؟ نہیں، ان کو بھی اٹھاتے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ ان کے ساتھ ہمارے کچھ نیگوشیشن چل رہے ہیں. اچھا، ان کے اپنا ایک پلازا بن جو ہے، زیر تعمیر ہے، اب وہ بہت جلد وہ ہو جائے گا. تو یہ اصل میں ایک براڈر ایک اگر کانٹیکسٹ میں چیزیں دیکھیں تو بعض اوقات ہمارے لائرز کو جب میری ان سے میٹنگ ہوئی، ان کے جو آفیشیل ڈیزیگنیٹڈ آفیشلز ہیں، انہوں نے کہا جی ہمارے لائرز عموماً جلدی میں آتے ہیں، ہائی کورٹ سے آ رہے ہیں، کہیں سے آ رہے ہیں، وہ جلدی میں آتے ہیں اور وہ جاتے ہیں. تو یہاں انفارچونیٹلی جگہ ہی اتنی نہیں ہے یہ کچہری کے باہر، اور ان کی جہاں کچہری بنی ہوئی ہے اس کے پریمیسز کی بھی جگہ بہت کم ہے. تو اس لیے ان کے لیے پرابلم ہے. لیکن یہ پرابلم ہم فار گڈ اس کو ایڈریس کرنے لگے ہیں ہمیشہ کے لیے. وہ جو ان کا یہ جو پارکنگ پلازا ہے، جب وہ آلموسٹ اس کا گرے اسٹرکچر کمپلیٹ ہو چکا ہے، اب بہت جلد ود ان اے منتھ یہ ہو جائے گا انشاءاللہ. اچھا سردار صاحب، عوام کو کیا جو ہے میسیج دینا چاہیں گے، اور آپ اپنے چاہنے والوں کو جو آپ کو اتنا سوشل میڈیا پر اور ملتان شہر میں اتنا ایکٹیو دیکھتے ہیں؟ تھینک یو. عوام سے تو ہم پیار کرتے ہیں، ہم تو ایسے ہی، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے جتنے بھی آفیسرز ہیں، ہمارے جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں، ہماری جتنی گورنمنٹ ہے، تو عوام کی سروس کے لیے ہی تو ہے. تو بس یہی ہے کہ قانون کا احترام کریں، قانون کو کسی بھی حالت میں جو ہے آپ وائلیٹ نہ کریں، اپنے ہاتھ میں نہ لیں. اسی میں ہماری اپنی بھی حفاظت ہے، باقی ہمارے ساتھیوں کی، رشتہ داروں کی، فیملی کی، اپنے دوستوں کی، اور کمیوٹرز کی، اپنے سوسائٹی کی. قانون اگر لاگو ہوتا ہے جہاں جو قومیں قانون کا احترام کرتی ہیں تو وہ بہت جلد ترقی کر لیتی ہیں. بے شک، بے شک.
ناظرین اب آپ کو جو ہے سٹی ٹریفک پولیس یا ٹریفک وارڈن سے جو ہے پریشان ہونے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کسی پریشانی کا شکار ہوتے ہیں تو 1915 پر کال کر کے جو ہے اپنی پریشانی حل کروا سکتے ہیں. ہمارے ساتھ سردار موارن خان سی ٹی او ملتان جو ہے موجود تھے. ان کا بہت شکریہ ٹائم دینے کا. اور آپ کوئی سوال ہے تو کوشچن جو ہے اپنا کمنٹ سیکشن میں ضرور کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ارشد جعفری کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے WM نیوز. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.